खुश आमदीद नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम सुबह हिदायत में। सुबह हिदायत का ये प्रोग्राम 14 अगस्त जश्न आज़ादी के हवाले से जारी है और आपकी कॉल्स का सिलसिला भी जारी है। और बहुत ही अच्छा एक मैसेज है प्रोफेसर सिब्ते जाफ़र शहीद रहमतुल्लाह अलैह के खूबसूरत नज़म की सूरत में मैं चाहूँगा हमारी बहन पेश करें। बिल्कुल, और शहीद उस्ताद सिब्ते जाफ़र साहब की बहुत ही खूबसूरत लिखी हुई नज़म पाकिस्तान के लिए, हम सब के लिए आपके साथ शेयर करेंगे। प्रोफेसर साहब लिखते हैं, पाकिस्तान की बुनियादों में शामिल अपना तन मन धन। पाकिस्तान की बुनियादों में शामिल अपना तन मन धन। कौन थे बानी कायदे आज़म, कौन थी फातिमा उनकी बहन। मिल्लत जाफरिया के जवानों, वार दो मुल्क पे जान और तन। पाकिस्तान की बुनियादों में शामिल अपना तन मन धन। राजा साहब की दौलत और असरो रसूख ही काम आया। मुल्क और कौम पे अपना लगाया सेठ हबीब ने सरमाया। तब कहीं जाकर हमने हासिल किया ये पाक वतन। पाकिस्तान की बुनियादों में शामिल अपना तन मन धन। पाकिस्तान बनाने वालों की औलाद पे इतनी जफा, कितने मोमिन इस धरती पे कत्ल हुए बेजुर्म खता। कैसे कैसे मारे गए सेमे बदन और खुंजा दहन। पाकिस्तान की बुनियादों में शामिल अपना तन मन धन। जोड़ के फिर सारे तिनकों को अपना चमन तामीर करें। जोड़ के फिर सारे तिनकों को अपना चमन तामीर करें। पाकिस्तानी भाइयों आओ अपना वतन तामीर करें। पाकिस्तान है अपना वतन, अपना मस्कन, अपना गुलशन। पाकिस्तान की बुनियादों में शामिल अपना तन मन धन। जुर्मों सितम के बाकी मानदा थोड़े दिन भी कट जाएंगे। मिट जाएंगे जुल्म और जाबिर, जुल्म के बादल छिट जाएंगे। दूर नहीं है सिब्ते जाफर जैदी, ज़हूरे शाह ज़मन। पाकिस्तान की बुनियादों में शामिल अपना तन मन धन। कौन थे बानी कायदे आज़म, कौन थी फातिमा उनकी बहन। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या कहने, बेहतरीन अशार नाज़रीन आपने सुने प्रोफेसर सिब्ते जाफ़र शहीद का ये पैगाम। और आप भी ज़रूर आइए। और बहुत सी जो कॉल्स इससे पहले आई हैं, बहुत अच्छे क्वालिटीज़ जो लीडरशिप की कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह की हमारे कॉलर ने बताई कि किस तरह से उन्होंने पाकिस्तानी जो ख़जाना है उस पर बोझ ना बनने का एक दर्स दिया है। और हमारे पास जब तक ये मराहत, हमारे कौमी असम्बली और कुछ ना करे, गरीबों के हवाले से, उनके हवाले से जो भी इख्तलाफात होते हैं, बजट में उनकी तनख्वाहों के बढ़ाने के हवाले से बहुत ज़्यादा सुस्ती या बहुत ज़्यादा कंजूसी दिखाई जाती है, सादगी का दर्स दिया जाता है। लेकिन जहाँ पर अपने जो भी अलाउंसेस है बढ़ाने की बात होती है, तनख्वाहें बढ़ाने की बात होती है, तो उसमें तमाम अपोजिशन भी साथ होती है। तो ये हमें जो दर्स दिया था कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने, उसके तो बिल्कुल जब तक हम उल्ट जा रहे हैं तो ये काम उल्टी होता रहेगा। कॉलर आ चुके हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह अलैह। फारूक भाई जी बिस्मिल्लाह। और आपकी तमाम टीम को बहुत बहुत सलाम और सालाना 66 साल मुबारक, आज़ादी की बहुत बहुत मुबारक। बहुत शुक्रिया मुज़फ़्फ़र साहब। करे कि बस इस साल के बाद अब कोई वतन ना उजड़े, अब कोई गुलशन ना उजड़े, अब वतन आजाद है। वाह वाह। अब कोई गुलशन ना उजड़े, अब वतन आजाद है। अल्लाह से दुआ करे कि बस आने वाले साल बस खुशकिस्मत हो और हर पाकिस्तानी के लिए नेक हो और आबाद हो। बस ये दुआ है हमारी, और आप भी दुआओं में बहुत बहुत याद करना। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। सैयद साहब ने एसएमएस किया है और मुबारकबाद दी है जश्न आज़ादी की। और कमर ज़हरा ने भी एसएमएस किया है और उन्होंने भी आज़ादी की जश्न मुबारक सबको दी है। सैयद खुर्रम साहब हमेशा दादू सिंह से ईमेल करते हैं, उनकी ईमेल भी शामिल है। और इसके साथ हमें शफ़क़ बतूल ने भी सबको बहुत ज़्यादा मुबारकबाद दी है जश्न आज़ादी की। माशाअल्लाह। अच्छा, बहुत से इदारों में जहां हम बात करते हैं पाकिस्तान को, जिन इदारों ने मुस्तहकम किया, बहुत से ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया। लेकिन जहां हम पाक फ़ौज के उन जवानों का जिक्र अगर ना करें आज़ादी के दिन, जिन्होंने अपनी जानें दे के अब भी वो पाकिस्तान का दिफा कर रहे हैं, और पाकिस्तान में जो लोग इस वक्त अपने घरों में बैठे हैं अमन सुकून के साथ, वो उन्हीं लोगों के मरून मिन्नत है जो बॉर्डर्स पे अपनी जानों का नजराना देते हैं और किसी भी मौके के लिए वो तैयार हैं, किसी भी जंग के लिए, किसी भी हालत के लिए वो तैयार हैं। तो ऐसे लोग जो ऐसे पाक फ़ौज के जो जवान हैं उनको भी जश्न आज़ादी की बहुत बहुत मुबारकबाद। और जो लोग रिटायर्ड ऐसे फ़ौजी आज़ाद प्रोग्राम देख रहे हैं और जिन्होंने इस मुल्क के लिए कुर्बानियाँ दी हैं,
ان کو بھی ہمارا بہت سا سلام ہے. ان ماؤں کو بھی سلام ہے کہ جن ماؤں نے اپنے لخت جگر جو ہے ان بارڈرز پر اور ان وہاں پہ بھیجے ہوئے ہیں. تو بہت سے جو پاکستان بنانے والے, پاکستان کو اپنا وطن سمجھنے والے, وہ تو ہزاروں کروڑوں ہیں, لیکن چند افراد, وہی بات ہوتی ہے کہ بالکل چند افراد ایسے ہیں کہ جو پاکستان کے در پہ ہیں. انشاءاللہ اب بیرونی جو دشمن ہے اس سے تو ہمیں کوئی خطرہ نہیں ہے, اندر کی جو خطرات ہیں ان سے ہم نے نمٹنا ہے اور آنکھیں کھول کے نمٹنا ہے, اپنے دفاع کو صحیح طور پہ پکا کر کے نمٹنا ہے. کالر آ چکے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق بھائی, آپ کو عظما اور سارے پاکستانیوں کو جی, یوم میں آزادی پاکستان مبارک ہو. بہت شکریہ. ہماری دعائیں ہمیشہ اس پاکستان کے لیے ہے. ہم اس پاکستان کو زندہ تابندہ دیکھنا چاہتے ہیں, لیکن جو آج شرپسند یہاں پہ ہے, اللہ کرے اور یہ حکومت اگر چاہے ان کو بس خاتمہ کر دے. تو آج انہوں نے پرومس تو کیا ہے کہ ہم کریں گے, یا لڑیں گے یا دوستی کریں گے, کچھ بھی ہو, پاکستان کے حالات اچھا ہو. میں پاکستان کے پرچم پہ ایک پڑھوں گا. بسم اللہ. بسم اللہ. ہمارا پرچم یہ پیارا پرچم, یہ پرچموں میں عظیم پرچم, عطائے رب کریم پرچم ہمارا پرچم. ہماری عظمت کا پاسباں ہے, ہماری ملت کا ترجمہ ہے, ہماری اعزاز کا بیان ہے, ہمارے عبرت کا آسماں ہے. عظیم ملت عظیم پرچم, عطائے رب کریم پرچم ہمارا پرچم. فضا میں نغمے لٹا رہا ہے, شعور ملت جگا رہا ہے, دل و نظر میں سما رہا ہے, تمام عالم دکھا رہا ہے. یہ رنگ موج نصیب پرچم, عطائے رب کریم پرچم ہمارا پرچم. یہی نشان حشم ہمارا, یہی ہے ابر کرم ہمارا, یہ جا ہمارے یہ دم ہمارا, رہے گا اونچا علم ہمارا, علم ہمارا عظیم پرچم, عطائے رب کریم پرچم ہمارا پرچم. یہ پیارا پرچم, یہ پرچموں میں عظیم پرچم. اللہ اس پرچم کو عظیم رکھے. ہماری دعائیں ہمیشہ پاکستان کے لیے دعا میں یاد رکھیں. کیا کہنا ہے چنگیزی صاحب, بہت شکریہ. کوئٹہ سے آپ وابستگی رکھتے ہیں, رہنے والے ہیں, اس وقت لندن سے کال کر رہے تھے اور پرچم کی بات کر رہے تھے. تو ہماری جو قوم ہے, یکجہتی کی بات کرنے والے جو لوگ ہیں, وہ ان لوگوں کے ہتھے نہیں چڑھتے جو اپنے اپنے تعصب کے حوالے سے یا اپنے ووٹوں کے لیے جو بات کرتے ہیں, ملک کو توڑنے کے حوالے سے بات کرتے ہیں. وہی بات جو ایسے سیاستدانوں کے ہی ہے کہ وہ اپنے ووٹوں کے لیے قوم کو توڑنے کے در پہ ہے. کوئی یہ چاہ رہا ہے کہ جو اردو بولنے والا ہے وہ الگ ہو جائے, کوئی پنجابی بولنے والے کو الگ کہہ رہا ہے, کوئی جو پٹھان ہے, پشتو, بلوچی بولنے والے وہ چاہ رہے ہیں کہ وہ الگ ہو جائیں. تو ایسی جو بھی بات کرنے والے ہیں وہ ان کے علاوہ بھی تو ہمارے لیڈرز ہو سکتے ہیں جو آپس میں آپ کو پھاڑنا چاہتے ہیں, آپ کو توڑنا چاہتے ہیں. ان سے اگر جان چھڑا لیں تو یہ وطن جو ہے دیکھیں کہ سالوں میں جیسے یہ قائم ہوا تھا تو سالوں میں اس کو اور بھی ترقی مل سکتی ہے. دیکھیں یہ جو آپ اردو پنجابی کی بات کریں, یہ جو ریسنٹلی حال ہی میں واقعہ ہوا ہے جو پنجابیوں کو اتار کے مارا گیا, بیسیکلی یہ آپس کی زبانوں کی جنگ نہیں ہے, یہ تھرڈ پارٹی ہے جو پاکستان میں یہ فسادات کرانا چاہتی کہ ان کو آپس میں لڑاؤ, ہڑتال ہوگی, دکانیں بند ہوں گی, اکنامی نہیں بڑھے گی, حالات خراب ہوں گے, تو ظاہر ہے کہ کاروبار پہ اور معیشت پہ فرق پڑے گا. تو ہم لوگوں کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ جو شیعہ ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے یہ شیعوں کے دشمن نہیں, یہ ملک کے پاکستان کے دشمن ہیں ظاہر ہے. اور بس وہی بات کہ یہ جو اعلیٰ کار بننے والے لوگ ہیں, جو ان کے ہتھے چڑھنے والے, بے شک بیرونی طاقتیں ان کو سپورٹ کرتے ہیں, بکنے والے. صبح جو سنہری بات میں میسج دیا تھا حرام کمائی, حرام. تو یہ جو بکاؤ لوگ ہیں, جو ان کے ہاتھ چڑھ جانے والے لوگ ہیں, تو یہ سارا ان کا قصور ہے. تو وہ تو کسی سے تعلق نہیں, نہ وہ انسان ہے, نہ وہ مسلمان ہے, نہ وہ
اپنی دھرتی کے حوالے سے نہ سندھی پنجابی بلوچی، یہ تو ایک شناخت، ایک پیار کرنے کی علامت ہے، تو یہ کچھ بھی نہیں ہے، ان سے ہم نے جان چھڑانی ہے۔ کالر ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میری طرف سے آپ کو بہت بہت سلام۔ بہت شکریہ۔ آپ کو اور سب سننے والوں کو، پوری ٹیم کو، ہدایت ٹیم کو میری طرف سے پاکستان کا 14 اگست مبارک ہو۔ خیر مبارک، شکریہ۔ بہت اچھا آپ کا پروگرام جا رہا ہے، مہربانی۔ ایسے نا دل پیچھے چلا گیا ہے اچھا، آپ کی باتیں سن کے، اور سب بہن بھائیوں کی نا اتنا اچھا لگا نا، تو جو نا 2-3 پہلے وقفے سے پہلے جو 2 آئے تھے بھائی، انہوں نے بھی بہت اچھی باتیں کی ہیں، تو میں بھی تھوڑا سا اپنا حصہ ڈال دوں، بالکل ڈالیں۔ آج محمد علی بنا انہوں نے بنایا تھا، تو دوسرے علامہ اقبال صاحب انہوں نے، تو میں علامہ اقبال کا نا 1-2 وہ پیش کروں گی، وہ آزادی کے حوالے سے۔ تو مجھے نا شوق تھوڑا سا ہوا تھا، میں نے پہلے نہیں پڑھا تھا، سنا تھا کافی ان کے علامہ اقبال صاحب کے شعر اور ان کی نظمیں وغیرہ سنتی، میرا دل کرتا تھا کبھی میں بھی پڑھوں نا۔ تو آج موقع ہے۔ گئی بک شاپ میں، تو ادھر سے نا وہ مجھے ان کی بک ملی، تو نا میں یہ تھوڑا سا نا پڑھتی ہوں۔ بالکل پڑھیں، بالکل تو پڑھیں۔ یہ واقعی صحیح ہے کہ جنہوں نے ہمارا ملک بنایا ہے، اہل بیت سے ہمارے مولا علی علیہ السلام کے نام سے ہے، تو انہوں نے تو جب اسلام شروع ہوا تھا، دین اسلام، ان کی وجہ سے یہ ساری جنگیں اور سارا کچھ، تو یہ بھی نام ہوئی ہے، تو ان کی بہن فاطمہ، تو یہ ان ہستیوں کے صدقے یہ سارا کچھ ہمیں ملے، پر یہ لوگ نا سنبھال نہیں سکے ہیں ہمارے ملک کو، اتنا دل دکھتا ہے بھائی فروخ۔ یہ میں چھوٹے چھوٹے ہیں نظمیں، جو مجھے نا میرا بڑا دل کر رہا تھا۔ چلے آپ پڑھیں، بالکل پڑھیں جی بسم اللہ، بسم اللہ۔ ہاں جی، یاد آتا ہے یاد مجھ کو گزرا ہوا زمانہ، وہ باغ کی بہاریں، وہ سب کا چہچانا، آزادیاں کہاں وہ اب اپنے گھونسلے کی، اپنی خوشی سے جانا، لگتی ہے چوٹ دل پر آتا ہے یاد، جس دم شبنم کے آنسوؤں پر کلیوں کو مسکرانا، کلیوں کا مسکرانا، وہ پیاری پیاری صورت، وہ کاپلی سی مورت، آباد جس کے دم سے تھا میرا آشیانہ، آتے نہیں صدائیں اس کی میرے کف میں، ہوتی میری رہائی ہے کاش میرے بس میں، کیا بد نصیب ہوں میں گھر کو ترس رہا ہوں، ساتھی تم ہی وطن میں میں قید پڑا ہوں، ساتھی تو ہے وطن میں قید میں پڑا ہوں، آئی بہار کلیاں پھول کی ہنسرئی ہے، میں اس اندھیرے گھر میں قسمت کو رو رہا ہوں۔ جزاک اللہ بہن۔ ابھی اسلام آباد سے کال آ جائے گی ہمارے نقوی صاحب کی، بہت شکریہ، کیونکہ کل انہوں نے ایک ریشو بتائی کہ 90% لوگ اشعار صحیح نہیں پڑھتے، تو وہ شاید 5% اور بڑھا دے۔ تو سسٹر آپ کی حاضری ہو گئی، آپ نے وطن کی محبت میں بات کہی، ٹائم بالکل ختم ہو رہا ہے، اس لیے چاہ رہے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ کالز لے لیں۔ ایک اور کالر ہے۔ السلام علیکم۔ جی لیجیے شہزاد بھائی، آپ بسم اللہ بسم اللہ۔ جی میں دیکھ پاکستان کے تعلق ایک سب نے بات کی، لیکن ایک بات نہیں کی۔ اچھا، جب علی گڑھ میری معلوم ہوتا ہے، جب علی گڑھ میں محمد علی جناح کا جلسہ ہوا، اچھا، وہاں ایک ایسا نعرہ لگا تھا جس سے سب ڈر گئے تھے۔ وہ نعرہ تھا سینے پہ گولی کھائیں گے پاکستان بنائیں گے۔ یہ نعرہ ہندوؤں کو خوفزدہ کر گیا، اور اس کے بعد پھر ہندو مسلم لڑائی شروع ہو گئی تھی۔ اور بنارس میں ہماری والدہ بنارس کی، تو بنارس میں لڑائی ہوئی تو میرے 2 ماموں شہید ہو گئے لڑتے لڑتے اسی میں، مطلب وہ آ رہے تھے تو ہندوؤں نے ان کو گھیر لیا، لڑائی ہوئی اور اتنا زخم آیا کہ وہ محلے میں پہنچتے ان کا زخم
बहुत ज्यादा खून निकलने से वो शहीद हो गया, लेकिन फिर वो जो मोहल्ले के लोग थे उस लड़ाई में शामिल हुए। तो कहने का मतलब ये था कि सीने पे गोली खाएंगे पाकिस्तान बनाएगी, ये नारा लगा था मुसलमानों का। और अब पाकिस्तान में ये नारा लग रहा है सीने पे गोली खाएंगे पाकिस्तान बचाएंगे। और यकीन कीजिए पाकिस्तान में जब से अहले बैत और अज़ादारी पर तबाही आई है 85 के बाद जिया के दौर से, उसके बाद पाकिस्तान तबाही की तरफ गया है। आप देखिए सद्दाम ने अज़ादारी पर जुल्म किया, उसकी सफा हस्ती से उसकी पूरी फैमिली मिट गई। अच्छा, अफगानिस्तान में तालिबान ने जुल्म किया अज़ादारी, तो उनके पूरे के पूरे काफिरों से काफिरों ने उनको आगे मिटा दिया, खुदा ने उनको मिटा दिया। पाकिस्तान में जिया ने किया ये जुल्म, आप देखिए खुदा ने अपने जुल्म से उसको इस तरह तबाह किया कि उसकी बोटी हो गई और लाश इकट्ठा नहीं कर सके ये लोग। अब पाकिस्तान की हुकूमत को देखिए इनके नवाज शरीफ के दौर में भी हुआ, इनको 8 साल जिला वतन हुई और हुकूमत चली गई। अब मैं इस हुकूमत से सिर्फ एक रिक्वेस्ट करूंगा कि ये आज़ादारी को, अहले बैत की मोहब्बत को, आज़ादारी को और रसूल के काम को तहफ़्फ़ुज़ में पाकिस्तान ऑटोमेटिक अल्लाह की रहमत से माला माल हो जाएगा और हर जुल्म खत्म हो जाएगा और यहाँ से जालिम निकल के रफा हो जाएगा। बहुत यही शुक्रिया। कहूँगा कि आज़ादारी को तहफ़्फ़ुज़ दें और हर मुसलमान दिल में अहले बैत और रसूल के गम को समझने की कोशिश करे। ये जो आज़ादारी है ये रसूल का गम है, हमारा गम नहीं है, रसूल का गम है। रसूल ने आंसू बहाया था इमाम हुसैन को गोदी में जब बैठा के किसी ने पूछा तो रोज जी, बहुत शुक्रिया शहजाद भाई, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का, और आपने भी अपने ख्यालात से नवाजा। कॉलर एक और है, उनसे भी बात करते हैं और देखते हैं उनके क्या ख्यालात हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी मोहम्मद अली साहब, बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली साहब। मैं इतनी तेज बोलूंगा कि टाइम बहुत कम है कि उज़मा बहन से ट्राई करूंगा कि दो उनसे भी ज्यादा करूंगा, मैं जल्दी अपना जो है चले, ना बयान कर दूं। आपने कहा था कि नकवी साहब कहते हैं कि 95% जो है ना वो लोग शेर गलत पढ़ते हैं। उन्होंने तो 90 कहा था, आज के बाद वो शायद 100% हो जाएगा। सही है, तो सही ये नकवी साहब की इस्लामाबाद जो है ना उनके लिए 3 बांध पढ़ूंगा, इससे ज्यादा नहीं पढ़ूंगा, मुझे पता है आपके पास टाइम नहीं है। जी जरूर। तो इसी के अंदर झंडे का भी जिक्र आ जाएगा और मेरे इमाम का भी जिक्र हो जाएगा और मैं उम्मत को बताऊंगा कि उम्मत का तराना क्या है, ये शाद बात जो हम कहते रहते हैं। तो दूसरी बात मैं नकवी साहब को इस्लामाबाद में ये कहना चाहता हूँ कि जो डैडी ने एक्सप्लेनेशन इधर यूनिवर्सिटी में की, उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान ने आजाद नहीं हुआ था, पाकिस्तान पैदा हुआ था। इसके ऊपर तवज्जो दें, आजादी और होती है, पैदाइश और होती है। तो पाकिस्तान का केक काटना चाहिए, जन्मदिन मनाना चाहिए। एनीवे, तो आपकी तरफ से केक आना चाहिए था फिर जी, आपकी तरफ से केक भी आना चाहिए था फिर। हाँ, जिस दिन कुकिंग प्रोग्राम करूंगा उसी दिन ही तो मैं केक काटूंगा। बस फिर आप ख्वाब में सो के केक काटें। जी, आपके बंद रह जाएंगे नहीं तो। जी बिस्मिल्लाह। मेरे बंद रह जाएंगे, सॉरी जल्दी बोलो। उस्मा बहन मुझे रास्ते में काट दी कि मैं शेयर ना अपने में। जी। एनीवे, उसी की सरफराजी है बुलंद उसका फरेरा है। फरेरा उसका कहते हैं झंडे को, जो लोग नहीं जानते शायरी को, उसको उनके लिए एक्सप्लेनेशन है। उसी की सरफराजी है बुलंद उसका फरेरा है, जुलूस की रेत पर अपना लहू जिसने बखेरा है। हुसैन इब्ने अली से हमने ये इदराक पाया है, शनासाने हक का आखिरी करबल ही देरा है। अभी तक हम हिसारे जुल्म से बाहर नहीं निकले, हमारे चासू अफवाज यजीद का घेरा है। ये 4 बार में पूरी किसी दिन और मैं पढ़ूंगा। तो बाकी ये है कि फारूक भाई जो तराना दिया है, जो उम्मत के लिए है, वो सिर्फ एक ही है जो मेरे इमाम ने और जो मेरा नबी छोड़ के गया है, वो यही है। लब्बाइक अल्लाहुम्मा लब्बाइक, लब्बाइक ला शरीक लक लब्बाइक, इन्नल हम्दा वन नेमता लक वल मुल्क ला शरीक लक लब्बाइक। अल्लाह ताला हमको तौफीक अता फरमाए कि हम शहद की मक्खियों की तरह उम्मत बांधे। कभी भी एक मक्खी अपना शहद का छत्ता नहीं बना सकती। मेरी दुआ है आज के दिन कि ऐ अल्लाह उसी तरह हमारी उम्मत हो जाए जिस तरह शहद की मक्खियां मिल के शहद बनाती हैं और वो शफा अदा करती हैं पूरी दुनिया में, हर इंसान को देती है। इसी तरह इस वक्त तो हर शहद की मक्खी एक है, वो कभी शहद नहीं बना सकती। मुसलमानों सुन लो, और टाइम बहुत कम है, बहुत सारी बातें थी। चले तो फिर सही, कल भी हम कंटिन्यू रखेंगे इंशाल्लाह। मुझे टाइम दिया, जज़ाकुमुल्लाह खैर। जज़ाकल्लाह मोहम्मद अली साहब, बहुत शुक्रिया। और जी, कोई अगले कॉलर अगर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी,
فی الحال نہیں ہے، اور آخر میں میں چاہوں گا 5 منٹ مجھے بھی دے جائیں، اور آخری کالر اس کے بعد پھر ایک ترانے کے چند اشعار ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ جناب فروغ صاحب، میں محمد یعقوب لندن سے جی محمد یعقوب صاحب بہت شکریہ۔ آپ کو رضمہ بیٹی کو کے ساتھ سلام عرض کرتا ہوں، وعلیکم اور السلام۔ سب شہزادوں کو جشن آزادی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور دعا کرتا ہوں کہ ہم لوگ اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتے رہیں اور اس نعمت کا بھی شکریہ ادا کرتے رہیں، اور اسی کے ساتھ ہی ہم لوگوں کو کلمے کے ذریعے سے اپنے نبی کی تابعداری اور اہل بیت کی تابعداری میں آنے کا بھی شرف حاصل ہو۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، اور سب شہزادوں کو پھر دوبارہ مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور کلمہ پڑھتے رہو اور اللہ تعالیٰ کے نبی کا شرف حاصل کرتے رہو۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اور سب شہزادوں کو آپ کی پوری ٹیم کا شکریہ اور ادب کے ساتھ سلام عرض کرتا ہوں۔ بہت شکریہ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔ محمد یعقوب صاحب آئے اور دعاؤں کے ساتھ حسب معمول ہمیں نواز کے گئے ہیں، جزاک اللہ۔ ناظرین آپ کا بہت شکریہ۔ جشن آزادی سے متعلق اور اس پروگرام سے متعلق تو بہت سی ایسی باتیں رہتی ہیں جو آپ کنٹینیو رکھنا چاہیں گے۔ آج 14 اگست ہے، بہت سے ہمارے ہدایت فیملی ممبرز جو بات کرنا ان سے نہیں ہو پائی، وہ کل بھی 15 اگست ہے، یعنی 14 اگست کا دوسرا دن ہے۔ جیسے عید ہم 3 دن مناتے ہیں، تو چلے 14 اگست والے کل اپنے جو پاکستانی بھائی ہیں وہ مزید بات کر سکتے ہیں، اور جو انڈین ناظرین ہیں، انڈیا کہ جو ہدایت فیملی ممبرز ہیں، ان کی کل جشن آزادی ہے، تو ان کو بھی ہم ضرور مبارکباد بھی دیں گے اور وہ بھی سیلیبریٹ کریں گے۔ آخر میں اگر آپ کچھ کہنا چاہیں۔ بالکل آخر میں یہی میسج ہے کہ پاکستان ہماری پہچان ہے، ہماری آئیڈینٹی ہے، ہم کہیں بھی جاتے ہیں تو ایز اے پاکستانی پہچانے جاتے ہیں، تو کوئی بھی اپنا عمل، کوئی بھی اپنا فعل اس طرح نہ کریں کہ جس سے ہم اپنے ملک کے لیے بدنامی کا باعث بنے، کیونکہ آلریڈی پاکستان کو ہم نے اپنی حرکتوں کی وجہ سے اتنا بدنام کر دیا ہے۔ نیکسٹ آنے والے فیوچر کے لیے تمام ان بھائیوں اور بہنوں کے لیے یہی میسج ہے کہ اپنے عمل سے اپنے ملک کو بدنام نہ کریں۔ ماشاءاللہ۔ تو ناظرین بہت شکریہ۔ چند اشعار ہیں ترانے کے، وہ میں پیش کروں گا اور اسی ساتھ ہی پروگرام کا اختتام کریں گے۔ کنٹرول روم میں جو بھائی نشریات پہنچا رہے تھے انہیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تمام جو اس وقت مومنین، تمام جو مسلمان پروگرام دیکھ رہے ہیں، ان کی صحت و سلامتی کے لیے درود پاک پڑھتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ۔ اے وطن پیارے وطن، اے وطن پیارے وطن، پاک وطن پاک وطن، اے میرے پیارے وطن، اے وطن پیارے وطن، پاک وطن پاک وطن، اے میرے پیارے وطن، اے وطن پیارے وطن، تجھ سے ہے میری تمناؤں کی دنیا پر نور، عزم میرا کبھی میرے ارادے ہیں غیور، میری ہستی میں آنا ہے، میری مستی میں شعور، جہاں فضا میرا تخیل ہے تو شیریں ہے سخن، ہے وطن پیارے وطن، ہے وطن پیارے وطن، پاک وطن پاک وطن، ہے میرے پیارے وطن، ہے وطن پیارے وطن، میرا دل تیری محبت کا ہے جاں بخش دیا، میرا سینہ تیری حرمت کا ہے سنگین حصار، میرے محبوب وطن تجھ پہ اگر جاؤ نثار، میں یہ سمجھوں گا ٹھکانے لگا سرمایہ تن، اے وطن پیارے وطن، اے وطن پیارے وطن، پاک وطن پاک وطن،
اے میرے پیارے وطن، اے میرے پیارے وطن، اے وطن پیارے وطن،